يكت البيان في مذهب الإمام الشافعي تأليف الشيخ أبو الحسن يحيى ابن أبي الخير ابن سالم الغمراني الشافعي اليمني متوفى سنة خمسة المجلد الثاني عشر طبع دار المنهاج يا ملاحظة فرماي فرماتے ہیں فإن الإمامة لا تنعقد إلا بأن يستخلفه الإمام الذي كان قبله امامت کا انعقاد امام کس طریقے سے بنتا ہے نا رسول تو نہیں بناتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تو نہیں بناتا نا تو کہ امام کہاں سے آتا ہے خلیفہ کہاں سے آتا ہے خلیفہ خلافت منعقد ہونے کا امامت منعقد ہونے کے تین طریقے طریقہ نمبر ایک یہ کہ پچھلا والا امام جو ہے اس اپنے آنے والے امام کی تنسیز کرے اور اس پہ ان پہ کوئی ان باتوں پہ کوئی نس نہیں ہے ایسیز ان کے پاس کوئی نس نہیں ہے یہ سب بناوٹی باتیں ہیں علماء نے بنایا کیونکہ ان کے خلیفے ان خلاف خلیفے ان طریقوں سے بنتے تھے ان کے یہاں ابو ابوبا کے زمانے سے لے کر بعد میں خلافت بنی امیہ بعد میں خلافت بنی عباس انہی طرق سے لوگ خلیفے بنتے تھے تو ان کو شرعی تو بنانا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے کوئی حدیث تو ہے نہیں قرآن میں بھی کوئی آیت بھی ہے نہیں تو ان کو کیسے بنائیں بھائی انہوں نے ا ف... یہ تنسیز کا تنقید مسائل پہ ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے ملا جیسے میں نے اپ کو دکھایا نا ان کی نس یہ کتاب ہے الامامت العظمى عند اهل السنه والجماعه تالیف شیخ عبد الله ابن عمر ابن سليمان الدميجي طبع دار طيبه یہاں پہ صفحہ نمبر 125 میں طرق و انعقاد الامامه امامت کن طریقوں سے منعقد ہوتی ہے عند النظر إلى نصوص الكتاب والسنة فإننا لا نجد هناك نصا صريحا في تعيين الطريقة التي تثبت بها الإمامة للإمام. كتهم كتاب وسنة كي جات طرف اليوم أكملت لكم دينكم دينتو كاملها لكن كي اكر ان الدين مكويس طرف كوي حكمي نية دين كامل لكن اتنبرا مصلبتا يعني كتاب ما وسنة ما دقتها انتو هابيك نص صريح كوي بنية نص كوي کہ کس طریقوں سے ہم امام امام بنتا ہے اه؟ کوئی نہیں وہ بس بس علماء بناتے گئے اچھا تو آتے ہیں کتاب کتاب ال... البيان في الفقه الشافعي فرمایا کہ امامت ایک طریقہ ہے استخلاف استخلاف يعني یعنی وصیت کہ پچھلا خلیفہ آنے والے خل... خلیفہ پہ وصیت کرے وبان لم يكن هناك امام فَيَقْحَرُ الناس بِالْغَلَبَةِ اور دوسرا طریق نمبر دو یہ ہے غلبہ کے ذریعے سے پیروزی کے ذریعے سے فتوحات کے ذریعے سے کہ اگر کوئی امام نہیں ہے تو ایک آدمی آتا ہے تلوار اٹھا کے سب سب کو اپنا مقہور مناتا ہے سب پہ اس کا غالب ہو جاتا ہے اگر امام نا امام ہو بھی نا مروان الحمار، مروان ابن عبد العزیز وہ تو خلیفہ تھا خلیفہ تھا منصور و الدمانقی، و صفاح یہ لوگ آ گئے ابو مسلم خراسانی آجا تو انہوں نے اس کو شکست دی اس کو قتل کیا نے ابو منصور صفاح کے ساتھ صفاح کے ساتھ انہوں نے کیا کیا بیعت کی اور ان کا امام بن گئے ان کا خلیفہ بن گئے اچھا او بان يعقد له الامام اهل الحل والعقد يا یہ ہے کہ اس کو امام بنائے کون اہل اہل حل عقد اہل حل عقد کون ہے میرے بعض یہ دفعہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مجتہدین ہیں امت کے مجتہدین امت کے علماء بعض یہ دفعہ کہتے ہیں کہ اہل حل و عقد کون ہیں وہ ہیں فوج کے جنرل قویلوں کے جو سردار ہوتے ہیں یعنی زامہ متنفذین اکابر مسلمانوں کے امت میں یہ لوگ اگر کسی کے ساتھ بیعت کریں تو وہ امام بن جاتا ہے اچھا ولا الطفت و الاجماعل عام القدی کہتے ہیں اجماع کی ضرورت نہیں ہے کہ سب امت بیک قول کسی کی امامت کو قبول کریں کیوں اتبا اشتہاد آل کیونکہ اہل اجتحاد کے تابع ہیں کیونکہ علماء کو آ, عوام کو کس کی تابع ہونی چاہیے مجتہدین کے مجتہدین اگر کسی کے ساتھ بیعت کریں تو وہ بن جاتا ہے امام اچھا تو کتنے مجتہدوں کی ضرورت ہے بھائی اگر کیا ایسا ہے کوئی پارلیمنٹ بناتے ہیں شورا بناتے ہیں کیا ایسا کوئی کانسیپٹ ہے تمہارے پاس مجتہدین کا جتنے مثلا حنفی مذہب کے مجتہدین ہیں یا شافعی ہے مختلف مذاہب یہ سب جمع. ایک جمع جمع ہو جائیں خلیفہ بنائیں امام بنائیں پہلی بات تو ہے کہاں آ... اس کی... اس کی... اس ہے شریعت میں اس کا حکم وہ تو کوئی شریک حکم نہیں ہے نا تو کیا یہی یہ ہے کہ سب مشتحدین جمع ہو جائیں وہ کہتے ہیں نہیں نہیں اس کی کیا ضرورت ہے ایک بھی مشتحد یا <laughs> <laughs> دو مشتحد تین مشتحد کسی کے ساتھ کیا کریں بھیات کریں تو وہ خلیفہ بن جاتا ہے تو لوگوں عام طور پہ جماعت مخالفین کے جماعت و مریعہ کے جو جو تنکرز ہیں ان کے جو متفکر لوگ ہیں ان کے مبلغین ہیں وہ مغربی دنیا کو اور اپنی نوجوان نسل کو اس طرح پیش کرتے ہیں کہ شیعہ سننی میں فرق کیا ہے ہاں کہتے ہیں شیعہ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت ان وراثت میں ان کے ان کے خاندان میں ان کے ان کے داماد کو پھر ان کے نسل کو منتقل ہو جاتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ مسلمان خود اپنا خلیفہ بناتے ہیں مسلمان انتخاب کرتے ہیں یہ یعنی امت انتخاب کرتے ہیں ان میں سب سے جو باصلاحیت شخص ہے سب سے جو زیادہ عالم ہے متقی آدمی اس کو خلیفہ بناتے ہیں دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ شیعہ یہ نہیں کہتے کہ یہ امامت وراثت سے ہوتی ہے وراثت کی کوئی بات نہیں ہم شیعہ کہتے ہیں کہ امامت امامت اللہ کے نصب سے ہوتی ہے اسی طرح جس طرح نبوت اللہ کے تعین سے ہوتی ہے اللہ کے استفاع اور اللہ کی نصب سے ہوتی ہے کیونکہ اللہ نے کس کو عصمت دیا ہے وہ اللہ ہی کو جان پتا ہے ٹھیک ہے نا عصمت تو ایسی بات نہیں ہے کہ میرے ماتے پہ لکھا ہو کہ معصوم ویسے تو عصمت کا ادعا تو سب ہی کرتے ہیں کر سکتے ہیں کہ میں معصوم ہوں है? معصوم ہے مجھے اپنا امام بناؤ فلانا معصوم ہے اس کو امام بناؤں لیکن اللہ نے کس کو عصمت دی ہے وہ ادعا تو سب کریں گے عصمت تو عصمت تو کوئی ظاہری بات نہیں ہے عصمت ہے کوئی ظاہری بات کہ انسان کے ماتے پہ لکھا ہو معصوم بہت سارے لوگ ہیں جن کے خطا ہم نے نہیں دیکھے ہیں بہت سارے لوگ ہیں جن کی غلطیاں ہم نے نہیں دیکھے ہیں لیکن وہ معصوم نہیں ہیں معصوم کون ہے معصوم وہ ہے جو جس کو اللہ نے عصمت عطا فرمایا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے عصمت عطا فرمایا وہ معصوم تو جس کو اللہ نے علم دیا ہے جیسا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے علم دیا تھا جو بھی بشر کو ضرورت ہے ہدایت کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھی ہے کہ نہیں ٹھیک ہے کہ نہیں اگر ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ہوتے تو دین میں حیرت نام کی کوئی چیز ہوتی آپ مجھے بتائیں اگر ہم مدینہ میں ہوتے ہیں سنہ پانچ ہجری کو سنہ چھ ہجری کو کسی بھی مسئلہ اختلافی مسئلہ جو آج مسلمانوں کے لیے اختلافی ہے ٹھیک ہے اللہ کے صفات پر اللہ آسمان میں ہے یا اللہ جسم نہیں ہے اللہ تعالی شر کا خالق ہے شر کا خالق نہیں ہے ہمارے افعال اللہ تعالی انجام دیتا ہے جیسے ہم مثلا کوئی شخص زنا کرتا ہے شراب پیتا ہے تو اس کا کرنے والا اللہ خالق الافعال اللہ ہے ٹھیک ہے نا مسلمانوں کا آپس میں مسائل پہ اختلاف اللہ کا کلام قدیم ہے قرآن قدیم ہے یا قرآن مخلوق ہے ٹھیک ہے الا ماشاء اللہ مختلف اگر ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتے کوئی بھی عقیدے کا مسئلہ ہو یا یا افعال کا مسئلہ ہو تراویح شرعی ہے یا بدعت ہے مثلا یہ اس میں کوئی اختلاف ہوتا کوئی اختلاف نہیں ہوتا نا کوئی اختلاف نہیں ہوتا کیونکہ علم کا ایک ایسا دروازہ ہے ہدایت کا ایک ایسا دروازہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ان کے کلام میں کوئی مسلمان شکی نہیں کر سکتا نا کہ وہ, وہ کسی بھی مسئلے پہ فرمائیں تو وہی اللہ کا حکم ہے وہ ما ما تو یہ یہ احتیاج الى الحجہ یہ ہمارے کیا ہے اللہ کا ایسا حجت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان کے ہوتے ہوئے کوئی شک ہی نہیں کہ دین کے کسی بھی مسئلے پر یہ ان کے یہ صرف یہ نہیں کہ اس زمانے میں اس کی ضرورت تھی یہ ہر زمانے میں اس کی ضرورت ہے ہر زمانے میں اس کی ضرورت ہے کیونکہ قرآن کریم اس میں احکام کتنے ہیں سب مسلمان کہتے ہیں ہم قرآن کو مانتے ہیں وہابی قرآن کو مانتا ہے جہمی قرآن کو مانتا ہے جبری قرآن کو مانتا ہے ماتوریدی قرآن کو مانتا ہے اشعری قرآن کو مانتا ہے ٹھیک ہے نا معتزلی قرآن کو مانتا ہے اسماعیلی قرآن کو مانتا ہے زیدی قرآن کو مانتا ہے شیعن عشرع قرآن کون ہے جو قرآن کا منکر ہے تمام اختلافات کے باوجود کے مسلمان ایک دوسرے کی تکفیر کرتے ہیں تمام اختلافات کے باوجود کے مسلمان ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں زندی ہونے کے بنا پر قاتل مقتول دونوں ہی قرآن سے استدلال کرتے ہیں ٹھیک ہے نا سنت سنت کیا ایک کے ایک نزدیک حدیث صحیح ہے دوسرے کے نزدیک حدیث حدیث کی کتاب ہی حجت نہیں ہے ان کی اپنی کتاب ہے ٹھیک ہے نا تو میرے عزیز و قرآن اور نہ سنت کس چیز کا جگہ لے سکتا ہے حجت حجت ناطقہ کا جگہ لے سکتا ہے تو ہمارے شیوں کا کیا عقیدہ ہمارے شیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی اللہ کا حجت یہ اس کے سوا دین کا کوئی چارہ ہی نہیں ہے کہ دین ہمیشہ زمین پہ ایسا شخص ہونا چاہیے جو جس جس کا کلام فصل الخطاب ہو جس کی وجہ سے اکو, آ, تمام ابواب ہدایت کے لوگوں کے لیے میسر اچھا پہلے ہمارا عقیدہ یہ ہے ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ یہ میراث سے ہوتا ہے وراثت سے ہوتا ہے امامت جانے میں مقابل وہ کیا کہتے ہیں بھائی لوگوں میں مشہور کر دیا کہ جی ہمارے مذہب میں جمہوریت ہے ہم کہتے ہیں کہ امت خود انتخاب کرے مسلمان شیعہ کہتے ہیں کہ بھائی ان کے خاندان میں چلتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں کیا ہے ان کے ہاں شیعوں کے ہاں وہ بادشاہت ہے شیعوں کے ہاں یہ نہیں ہے شیعوں کے ہاں یہ ہے کہ استفاع ہے دوسری طرف آپ کے مذہب میں کوئی جمہوریت نہیں ہے اور کوئی مشورہ نہیں ہے کہ ہم شورا سے امامت بناتے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے کہ حل اہل حل الخت کیا کریں گے امام بناتے ہیں اچھا کیسے ہم بنائیں گے جس کی تو کوئی حدیث تو نہیں ہے نا كوي رواية है तो नहीं है कुरान की कोई आयत قال الشيخ ابو اسحاق في التنبيه ابو شيخ ابو اسحاق نے کتاب تنبیہ ولا ينعقد الا بعقد جماعه من اهل الحل والعقد کہ اهل حل و عقد جماعته एक جماعت جماعته चाहिए एक جماعت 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 میں کتنے لوگ کہتا ہے أقلهم ثلاثه لان ذلك اقل الجمع عندنا ها شیخ ابو اسحاق نے جو فرمایا کہ جماعت ہونی چاہیے کی سب امت کی مجتہدین کی ایک جماعت ان کی ہونی چاہیے جماعت کا عقل کیا جماعت تین تین متحد تین مولوی اگر کسی سے بیعت کریں تو وہ آپ کا امام بن جاتا ہے وقال القاضی ابو الفتوح یہ بھی شوافع کا بہت بڑا عالم دین ہے ظاہر ان کا نام عبد ابن محمد ہے قاضی ابو الفتوح اس نے کہا یعنی بعقد و واحد من اہل الحل والا اس نے کہا کہ ایک آدمی ایک متحد ایک فوج کا جنرال سے پیسہ لار کسی سے بیعت کرے وہ خلیفہ بن جاتا ہے كتاب الاحكام السلطانيه والولايات الدينيه لعلي لع... بن محمد بن ح... حبيب الماوردي متوفى سنه 450 هجري هنا بقى वो امامت कहते हैं صفه نمبر 6 امامت کس طرح سے بنتا ہے؟ بنتا ہے. امام बनने के دو طريقين احدهما بالاختيار اهل الحل والعقد एक طريقيه هيك اهل الحل والعقد کسی امام بنائے اور الامام من قبل اور دوسرا طریقہ کار کیا ہے کہ امام پچھلا والا امام وصیت کرے تیسرے طریقے المحتاج الى معرفه معاني الفاظ المنهاج تعليف الشيخ محمد بن الخطيب الشربيني جزء الرابع شاب دار المعرفه اچھا صفحہ نمبر 169 میں فرمایا وتنعقد الامامه بثلاثه طرق إمامات تين تريقوس से बनते हैं एक है बिलबायआ बिलबायआ वही بيعة اهل الحق من العلماء والرؤساء ووجوه الناس الذين يتيسر اجتماعهم اهل حل عقد رؤساء علماء اور متنفذين اكابر أمتك کے جو مو ایک جگہ جمع ہو سکتے ہیں اس وقت اس شہر میں جمع نا باستخلاف الامام امام کے पिछला ولا امام وسيط کرے ثالث تيسار طريقة باستيلاء باستيلاء الشخص شخص متغلب على الامامه، يسراك يا استيلاء يعني غلبك يسات كوي الشخص مستولي هو جاي دوسون كوش امام بن جائے يس امام بنجا منهاج السنه في نقص كلام الشيعه والقدريه ابن تيميه صاحب کی كتاب جزء افضل يس كتاب ملايزفر ميه ك انهم يقولون إن الإمام بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر بمباية عمر برضا أربعة اس ردمك رد يعني کہتے ہیں اچھا یعنی يعني علامہ حلی کے فَالْإِمَامَةُ مُلْكٌ وَسُلْطَانِ امامت بادشاہت کا نام ہے بھئی ابن تیمیہ ابن مُلْكٌ وَسُلْطَانِ امامت کیا چیز ہے بھئی امامت ہے خلافت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بس اس کے ایک کی ایک ہی تعریف ہے ملکن و سلطان ملک یعنی بادشاہت سلطان بھی بادشاہت حکومت یہ ہے بادشاہت اور گورنمنٹ کا نامین ملک جو ہے بادشاہ بادشاہ نہیں بنتا ایک دو آدمی کے, دو دو آدمی کے موافقت سے اس کے پاس اثر اس سے زیادہ لوگوں کی ضرورت ہے بس جتنے لوگوں کی جتنے لوگ ضروریاں مثلاً کچھ فوج کے جنرل مل جائیں اس سے انسان سر بادشاہ بنے ٹھیک ہے نا کچھ علماء فتوی دے دیں کہ خلیفہ ہے بعد کریں تو جتنی بھی ضرورت ہے پریکٹیکلی بس اسی سے وہ امام بن جاتا ہے ختم بات اور اس کی طاعت واجب شران